बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जब मैं कुर्सी से उठने लगा तो यशवंत ने अटक कर कहा कि जनरल की फाइलों का कितना मुआवजा मिल सकता है। मैंने कहा, यशवंत बाबू, जो काम आप नहीं कर सकते उसके मुतल्लिक पूछने का क्या फ़ायदा। आप दोस्त हैं, इसलिए आपको बता देता हूँ कि कम अज़ कम 50,000 रुपये। 50,000 का सुनते ही यशवंत की आंखें फटी की फटी रह गईं। 70 की दहाई में 50,000 रुपया बहुत बड़ी रकम तस्वुर की जाती थी। आजकल के नौजवान इसका हिसाब इस बात से लगा सकते हैं कि उस वक़्त बकरे का साफ सुथरा गोश्त 4 रुपये किलो होता था और बाकी सब चीज़ों की कीमत भी आज की निस्बत बहुत ज़्यादा कम थी। मैं यशवंत को वहीं छोड़कर रेस्टोरेंट से बाहर आ गया। मेरे साथियों ने अंदर दुकानों में घूमते हुए बड़ी मूंछें और सिखों वाली बड़ी दाढ़ियाँ खरीद ली थी। उन्होंने महज तफरीहन खरीदी थी, लेकिन मैंने उनसे काम लेने का फ़ैसला कर लिया। बाल तो उनके पहले ही खासे बड़े हो चुके थे। मैंने उन्हें सिख तरज की बंदी बंधाई पगड़ियाँ खरीदने का भी कह दिया और अब मेरे साथियों के पास मुकम्मल सिख किट टॉप का सामान मौजूद था। यशवंत के साथ राबते का मैंने मजबूत पुल बना दिया था। अब डाक लेने और देने का काम मैं उन्हें सौंपना चाहता था, क्योंकि कई जगहों पर मैं बैक वक़्त मुख्तलिफ कामों में इन्वॉल्व हो चुका था। सैनमा से निकलकर मैं एक चश्मों वाली दुकान पर गया और 4 सादा चश्मे भी खरीद लिए। यशवंत की हालत देखकर यकायक मुझे एक मंसूबा सूझा था। मैं सीधा चावड़ी बाजार सिमी के बाला खाने पर पहुंचा। सुबह बनारस और शाम में ओद के हुसन की तरह तवाइफों के बाला खाने भी शाम ढलते ही रंगीन और पुरकशिश हो जाते थे और अभी शाम के 4 भी नहीं बजे थे। मैंने अपनी आमद की इत्तला दी और एक आध सोया हुआ मेरासी मुझे अंदर ले गया। रात का सजा हुआ हाल सिगरेट के टुकड़ों, उल्टे गुलदानों, बिखरे साजों से अटा पड़ा था। मैंने मेरासी से कहा, मुझे डेरा दारनी से मिलना है। थोड़ी देर बाद मुझे अंदर के कमरे में पहुंचा दिया गया, जहां सिमी 2-3 और लड़कियों के साथ औंधी तिरछी पड़ी सोई हुई थी और पलंग पर दराज डेरा दारनी लेटी सिगरेट पी रही थी। उसकी नजरें सवालिया अंदाज में बेवकत आने का सबब पूछ रही थी। मैंने 1,000 रुपया उसे दिया और कहा कि मेरी बात ध्यान से सुने और सही जवाब दे। 1,000 रुपये ने मेरे बेवकत आमद का एहसास खत्म कर दिया था और मेरासी को गालियां देकर पुकारने लगी कि अभी तक मेरे लिए ठंडा नहीं लाया गया। इतनी देर में सिमी और दूसरी लड़कियां भी उठ गईं। डेरादारनी ने उन्हें इशारा किया, वह दूसरे कमरे में चली गईं। सारी लड़कियों में सिर्फ सिमी ने छोटी सी नथली पहन रखी थी। मैंने डेरादारनी से पूछा कि सिमी की बात कहीं तय हुई है, तो उसने नफी में सर हिलाया। मैंने पूछा, नजराना क्या होगा? डेरादारनी ने कहा कि 20,000 से एक पाई भी कम नहीं लूंगी। मैंने पूछा कि यशवंत बाबू से भी इस मसले पर कभी बात हुई? वो कहने लगी कि वो बूढ़ा तो मेरी बच्ची का दीवाना हो चुका है और यहाँ कई हजार सिमी के कदमों पर नछावर कर चुका है, लेकिन मैंने उसे साफ कह दिया है कि 20,000 से एक पाई कम नहीं होगी। अगर इस मकसद के लिए आना है तो 20,000 लेकर आए, वरना मेरे कोठे की सीढ़ियां भी ना चढ़े। फिर आह भर कर कहने लगी, वो भी क्या जमाना था जब अम्मा बताती थी इस कोठे पर बड़े बड़े रईसजादे आया करते थे। अब तो जिसकी जेब में 100 रुपया होता है वो बिला झिझक चला आता है। मेरी बच्चियों के नाजुक पांव नाच नाच कर सूज जाते हैं, लेकिन 5 रुपये से ज्यादा कोई वेल नहीं देता। मैंने पूछा, अगर तुम्हें सिमी के 35,000 मिल जाएं तो? दारनी मेरी बुलाएं लेने लगी और बोली, जौहरी ही हीरे की कीमत जानता है। और कुछ भी कहना चाहती थी, मगर मैंने उसे टोक दिया और कहा कि रात को यशवंत आए तो उसे कहना कि एक रईस ने 35,000 की पेशकश की है और 1 हफ्ते की मोहलत मांगी है। आप चूंकि हमारे पुराने शनासा हैं, इसलिए पहला हक आपका है। इससे पहले भी 20,000 के मुतालबे को पूरा ना करके अपना नुकसान और हमारा फायदा किया है। अब 35,000 की ऑफर को भी आप नज़रअंदाज ना करें। वो रईस ज़्यादा तो इससे भी ज़्यादा देने पर आ जाएगा, इसलिए 1 हफ्ता की मोहलत है। बाद में हमसे शिकवा ना कीजिएगा। और कहा कि इस मामले में मेरा जिक्र बिल्कुल भी ना करें। गर्ज के मैंने डेरादारनी को खूब पट्टी पढ़ाई। वो बोली, हजूर आपकी हर बात दुरुस्त, लेकिन यशवंत 35,000 पर राजी ना हुआ तो 20,000 से भी जाएंगे। मैंने उसे 1,000 और दिया और कहा कि अगर यशवंत 1 हफ्ता में 35,000 ना देगा तो मैं 20,000 वैसे ही दे दूंगा। ये मेरा वादा है, लेकिन शर्त यह है कि मेरे कहने पर हरफ ब हरफ अमल किया जाए। ये कहकर मैं वहां से वापस चला आया। ये मैंने एक तरह का जुआ खेला था। यशवंत का मुझे पता था कि अगर उसे सिमी के बारे में टाइम फैक्टर दिया जाएगा तो वो बड़े से बड़ा रिस्क ले लेगा। मेरा ख्याल है कि उन 2 इंतहाई अहम फाइल्स का हसूल
50,000 میں میرے سینئرز کے لیے بہت سستا سودا تھا۔ ہمارا ایک گروپ پہلے ہی اس مشن پر ناکام ہو چکا تھا اور مطلوبہ معلومات ہمارے لیے بہت ضروری تھی۔ چاوڑی بازار سے واپسی پر میں نے ساتھیوں کے گھر چلا گیا۔ آج کی ڈاک کی کاپیاں بنوا کر گزشتہ ڈاک کی کاپیاں بھی لے لیں۔ میں نے ساتھیوں سے کہا کہ آج سے یشونت سے ڈاک لینے اور واپس دینے کی ڈیوٹی ان کے ذمے ہے۔ کاپیاں بھی وہ خود ہی بنایا کریں اور ہفتہ اور منگل کی ڈاک کی وصولی اور واپسی بھی وہی کریں گے۔ ان کو ڈاک کی وصولی کے لیے تمام ترتیب، کوڈ اور دیگر ہدایات دیں اور کہا کہ ہفتہ اور منگل کی کاپیاں اتوار اور بدھ کو صبح 10 بجے مجھے لودھی ہوٹل کے قریب مغل محل ریسٹورنٹ میں پہنچا دیا کریں۔ یشونت سے ڈاک لینے کے لیے 2 ساتھی جایا کریں گے۔ جو ڈاک وصول کرے گا اس کی لمبی مونچھیں اور اینک لگی ہونی چاہیے، جبکہ دوسرا اصلی حالت میں اسے کور کرے گا۔ اسی دوران میں نے ایک اور فیصلہ کیا جو میرے سینئرز کی ہدایات کے خلاف تھا۔ حالات کے تقاضوں کے مطابق مجھے پلان میں تبدیلی کا اختیار دیا گیا تھا۔ میں نے ساتھیوں کو لودھی ہوٹل میں اپنی رہائش اور ٹیلی فون نمبر بتا دیے اور کہا کہ کسی ایمرجنسی کی صورت میں وہ مجھ سے ہوٹل میں رابطہ کر سکتے ہیں۔ میرے اس فیصلے کی 3 وجوہات تھیں۔ اول، میرا ہر روز ان کے گھر آنا مناسب نہیں تھا۔ اس طرح روزانہ آنے سے محلے والے اور مالک مکان شک کر سکتے تھے۔ دوم، میرے ساتھیوں کو میرے متعلق علم نہیں تھا کہ میں کہاں رہتا ہوں اور وہ کسی ایمرجنسی میں مجھ سے رابطہ بھی نہیں کر سکتے تھے۔ سوم، اگر میں پکڑا جاؤں تو وہ میرے متعلق بالکل اندھیرے میں نہ رہیں۔ میں آہستہ آہستہ ان کو ان کی ذمہ داریاں سونپنا چاہتا تھا تاکہ میری گرفتاری کے بعد بھی وہ طے شدہ امور کو جاری رکھ سکیں۔ اگلا سارا دن میں نے ہوٹل میں ہی گزارا، پاکستان بھیجنے والی ڈاک تیار کی اور نظر نہ آنے والی سیاہی سے گزشتہ کارروائی کی مکمل تفصیل لکھی۔ بھارت میں ہمارے ہمدرد سے 20,000 روپے لینے اور یشونت کو مزید پیسے دینے کے متعلق بھی لکھا۔ کرتارپور مشن کی کوشش اور نتائج کے متعلق لکھا۔ غرض شام ڈھلنے سے پہلے ڈاک کا پیکٹ تیار ہو چکا تھا۔ اگلے روز میں مقررہ وقت پر ساتھیوں سمیت کانٹیکٹ یعنی پاکستان سے آنے والے آدمی سے ملنے کے لیے مطلوبہ جگہ پر پہنچ گیا، جو بارڈر کراس کر کے میرا پیغام پاکستان میں میرے سینئرز تک اور ان کا پیغام مجھ تک پہنچاتا تھا۔ میرے مطالبے کے مطابق 2 کانٹیکٹ بھیجے گئے تھے جو ڈاک کا خاصا بڑا تھیلا لائے تھے۔ میرے ساتھی مجھے کور کیے ہوئے تھے۔ میں نے تھیلا لے کر نمبر 2 کے حوالے کیا، جو اسے لے کر فوراً ہی اپنے گھر کی طرف چلا گیا۔ کانٹیکٹ کو مجھ سے کوئی بات کرنے کی اجازت نہیں تھی۔ وہ بھی اپنی ڈاک کا تھیلا لے کر فوراً چلے گئے۔ اپنے بقیہ ساتھیوں کے ہمراہ 2 ٹیکسیاں لے کر راستے میں 2-3 ٹیکسیاں بدل کر مختلف راستوں سے ہو کر ساتھیوں کو الگ الگ جگہ پر اتار کر تقریباً 2 گھنٹے میں ساتھیوں کے گھر پہنچا۔ یہ سب کرنے کا مقصد سیکیورٹی کے لیے ضروری تھا۔ اس بار ڈاک میں مطلوبہ خطوط کے علاوہ ہمارے گھروں سے ایک خط بھی آیا تھا۔ 2 عدد کیمرے اور ہر کیمرہ کے ساتھ فلم کے 12 رول بھی تھے۔ ایک 30 بور کا پسٹل جس پر سائلنسر لگا تھا اور 7 فالتو میگزین اور 100 گولیاں اور 50,000 بھارتی روپے بھی تھے۔ سینئرز نے ہماری کارکردگی کو بہت سراہا اور یشونت سے حاصل ہونے والی ڈاک کا شدت سے انتظار کیا جا رہا تھا۔ ایک کیمرہ سگریٹ لائٹر جتنا تھا اور ڈاک کی تصویریں بنانے کی صلاحیت رکھتا تھا۔ دوسرا کیمرہ آٹومیٹک تھا اور اس میں بولٹ ان فلیش گن تھی۔ سینئرز کا ایک خط صرف میرے لیے تھا جس میں مختلف ہدایات کے علاوہ یہ درج تھا کہ تمہاری کارکردگی اور صلاحیت نے ہمیں بہت متاثر کیا ہے۔ تم چاہے اپنی جان کی پرواہ نہیں کرتے ہوگے لیکن تمہاری زندگی ہمارے لیے بہت قیمتی ہے، لہذا ہر قدم سوچ سمجھ کر اٹھاؤ۔ سائلنسر والا پسٹل تمہارے لیے ہماری طرف سے تحفہ ہے، اگر ضرورت بنے تو بے دریغ استعمال کرنا۔ آئندہ ہر بدھ اور اتوار کو 2 بجے دوپہر ہم تمہیں وائرلیس پر رابطہ کیا کریں گے تاکہ ضروری ہدایات کے علاوہ تم سب کی خیریت بھی معلوم ہوتی رہے۔ آپ جواب میں صرف آل اوکے میسج ریسیو کہنا۔ یہ انتظام اس لیے کیا گیا تھا کہ ہم جو پیغام بھیجتے تھے اس سے ہم ٹریس ہو سکتے تھے، کیونکہ اس میں خاصا ٹائم لگتا تھا، لیکن لاہور سے ٹرانسمٹ ہونے والے پیغام چاہے کتنا بھی ٹائم لے لیں، ریسیو کرنے اور مختصر ترین جواب دینے میں پکڑ کا خدشہ بہت کم تھا۔ مجھے یہ نیا انتظام کہیں کچھ گڑبڑ ہونے کا احساس دلا رہا تھا۔ میں اسے اپنا وہم سمجھ کر بھلانا چاہ رہا تھا، لیکن 2-3 روز بعد اخبارات میں ملی جلی سرخیوں میں الہ آباد میں ایک اور پاکستانی میجر جاسوس کی گرفتاری اور بعد ازاں اس کے 3 ساتھیوں کی گرفتاری مسلسل ٹرانسمیٹر یوز کرنے کی وجہ سے آگرہ سے عمل میں آئی۔
اور ان خبروں نے میرے خدشات کی تصدیق کر دی۔ اخبارات تو پاکستانی میجر اور اس کے ساتھیوں کی گرفتاری سے انکشافات میں بھرے ہوئے تھے، لیکن کیا انکشاف ہوئے اس کا پتہ نہ چلا۔ یہ تو کرنل شنکر نے مجھ سے ایک دن بات چیت میں بتایا کہ احسن نام کا ایک پاکستانی میجر بھارتی 39 ماؤنٹین کی وردی پہنے الہ آباد میں کسی اسپیشل کا کہہ کر ٹھہرا۔ وہ میس میں مقیم ایک کرنل کی ڈائری کے پیچھے لگا ہوا تھا۔ میس میں کئی دنوں کی لا حاصل کوشش کے بعد اس نے کرنل کے مسلمان بیٹ مین کو پیسے کے زور پر رام کرنا چاہا اور اسے اعتماد میں لینے کے لیے یہاں تک بتا دیا کہ وہ پاکستانی مسلمان ہے۔ کرنل کی ڈائری لا کر دینے کے عوض اس نے بیٹ مین کو خاصی رقم کی پیشکش کی اور آدھی رقم پیشگی دے دی۔ یہ بیٹ مین کچھ زیادہ ہی محب وطن تھا۔ اس نے کرنل کو سب کچھ بتا دیا۔ میجر احسن کو فوری گرفتار کر لیا گیا اور یہ تصدیق ہونے پر کہ اس کا 39 ماؤنٹین ڈویژن جو پونا میں تھا کوئی واسطہ نہیں، اس پر انتہائی تشدد کیا گیا، لیکن اس نے سوائے اپنے نام اور رینک کے اور نمبر کے کچھ نہ بتایا۔ بھارتی انٹیلیجنس نے جلد از جلد اس کے ساتھیوں اور ہمدردوں کے نام اگلوانے کی خواہش میں اس میجر کو بریک کرنے کے لیے تشدد کی انتہا کر دی۔ اس کے دونوں پاؤں کی انگلیاں کاٹی گئیں، ہاتھ کاٹے گئے اور دونوں بازو بھی کاٹ دیے گئے، لیکن میجر احسن کی زبان سے ایک لفظ بھی نہ نکلا، حتیٰ کہ وہ شہید ہو گیا۔ اس کے ساتھی آگرہ میں تھے۔ جب میجر احسن کئی دن تک ان تک نہ پہنچا تو وہ بھوکلا گئے اور بار بار ٹرانسمیٹر سے لاہور رابطے شروع کر دیے۔ بھارتی ٹرانسمیٹر نے ان کے سگنل کیچ کیے اور جگہ کا تعین کیا اور وہ تینوں بما ٹرانسمیٹر پکڑے گئے۔ کرنل شنکر جو کچھ مجھے بتاتا گیا میں سنتا گیا۔ میں نے خود کوئی ایسا سوال نہ کیا جس سے کرنل کو مجھ پر شک ہو سکے۔ یہ روداد میں نے اپنی ڈاک میں لاہور بھیج دی۔ بہت بعد مجھے پتا چلا کہ میجر کے تینوں ساتھیوں کو بھی تشدد کر کے شہید کر دیا گیا تھا اور انہوں نے بھی اپنی زبان نہیں کھولی۔ اللہ پاک ان کی مغفرت فرمائے، آمین۔ قارئین کرام، آپ اس بات پر حیران ہو رہے ہوں گے کہ پاکستان سے بھارت ہمارے لیے اتنی رقم منتقل ہوتی ہے تو ہم جیسے چاہیں جتنی چاہیں یوز کر سکتے ہیں۔ ایسی بات نہیں ہے۔ پاکستان سے جو ہمیں پیسے بھیجے جاتے ہیں ان میں میرا جیب خرچ پورے ماہ کے لیے 4000 اور ساتھیوں کے لیے 3000 پر ہیڈ ہوتا تھا۔ باقی جتنے بھی پیسے ہوتے تھے ان اخراجات کی مکمل تفصیل لکھ کر بھیجی جاتی تھی۔ میں نے ساتھیوں کو میجر احسن اور اس کے ساتھیوں کی گرفتاری کی تفصیل بتائی اور انہیں سخت چوکس رہنے کا کہا اور کہا جب بھی باہر جاؤ اکیلے اکیلے نہیں جانا بلکہ دو دو ہو کر جائیں اور باہر جا کر آپس میں فاصلہ رکھیں اور احتیاط سے چوکس ہو کر ہر لمحہ ذہن کو بیدار رکھ کر رہنا ہے۔ جب باہر جاؤ تو اسلحہ پاس رکھو۔ جب دیکھو کہ کام بگڑ رہا ہے تو پھر پیچھا کرنے والے پر گولی چلا دو اور بچ کر نکلنے کی کوشش کرو۔ ساتھیوں نے کہا کہ ہم نے سرائے بیرم خان میں گھومنے کے دوران ایک چاقو چھریوں والی دکان سے ایسی 5 چھریاں خرید لی ہیں جو آدھ انچ سے بھی کم چوڑی اور 1 فٹ لمبی ہیں اور ہاتھ میں پکڑنے والے عام بیت کے موٹے دستے سے بنے سکریوں کے ذریعے فٹ ہو جاتی ہیں۔ انہوں نے ایسا ایک بیت مجھے بھی دیا۔ چھری واقعی بہت سخت اور بے حد تیز تھی۔ بیت کے اندر فٹ ہونے کی وجہ سے دستہ بیت کا حصہ دکھائی دیتا تھا۔ یہ واقعی کارآمد ہتھیار تھا جس سے آواز نکلے بغیر ہی دشمن کو ہلاک کیا جا سکتا تھا۔ پاکستان سے بھیجے گئے سائلنسر پسٹل کو رکھنے کے لیے کور اور ایسی بیلٹس بھیجی گئی تھیں جس سے پسٹل لباس کے اندر بالکل چھپ جاتا تھا۔ میں نے ساتھیوں کو دوبارہ تنبیہ کی کہ پسٹل اور چھری کا استعمال اس وقت کیا جائے جب کوئی راستہ باقی نہ رہے۔ ساتھیوں کو میجر احسن کا بتانے اور بیت کا واقعہ ہمارے تسلسل کے 12 روز بعد کا ہے، ورنہ گزشتہ پیر کو ہم نے پاکستانی کانٹیکٹ سے ڈاک وصول کی تھی اور بھیجی تھی۔ اگلے روز میرے ساتھیوں نے دودھ دہی کی دکان سے ڈاک کا تھیلا یشونت سے وصول کرنا تھا۔ منگل کو ساتھیوں نے یشونت سے ڈاک وصول کی اور کاپیاں کر کے بدھ کو وہ کاپیاں مجھے مغل ہوٹل میں دے دیں۔ کاپیوں کے علاوہ یشونت کا ایک لفافہ بھی مجھے دیا جس پر موسٹ ارجنٹ لکھا ہوا تھا۔ خط میں لکھا ہوا تھا کہ بہت ہی ارجنٹ مسئلہ درپیش ہے، آپ سے فوری ملنا چاہتا ہوں۔ بدھ کو رات 8 بجے گولچا سینما کے ریسٹورنٹ میں آپ کا منتظر رہوں گا۔ میں نے اپنے ساتھیوں سے کہا کہ بدھ کو رات 7:45 بجے گولچا ریسٹورنٹ میں الگ الگ جا کر بیٹھ جائیں اور میری یشونت سے ملاقات کے دوران چکر نہ رہیں۔ میں جان بوجھ کر ریسٹورنٹ میں 15 منٹ لیٹ پہنچا۔ پہلے سے میرے وہاں بیٹھے ہوئے ساتھیوں نے گرین سگنل دے دیا۔ یشونت کونے کی ایک میز پر سر جھکائے بیٹھا تھا اور بہت پریشان دکھائی دے رہا تھا۔ میں اس کے قریب پہنچا تو اس نے سر اٹھایا۔ مجھے دیکھ کر اس کی باچھیں کھل اٹھیں۔ بہت انتظار کروایا آپ نے،
मैं तो मायूस हो चला था। मैंने कहा कि मैं तो सिर्फ 15 मिनट लेट हुआ हूँ। बहरहाल बताएं, क्या ज़रूरत आन पड़ी जो इतना अर्जेंट मिलने को कहा। यशवंत ने मेरे आगे हाथ बांध दिए और कहा कि मेरी ज़िंदगी और इज़्ज़त तुम्हारे हाथ में है। मैंने कहा कि बताओ बात क्या है। चंद सेकंड चुप रहने के बाद वो गोया हुआ, साहब, आपसे मेरी कोई बात पोशीदा नहीं। मैं सिमी के बगैर जिंदा नहीं रह सकता। कल शाम मैं उनके यहाँ गया तो सिमी की माँ ने मुझे अलग ले जाकर बताया कि सिमी का एक खरीदार आया था और वो सिमी के 35,000 दे रहा था, लेकिन तुम पुराने हो इसलिए मैंने उससे एक हफ्ता का टाइम मांगा है। अब ये तुम पर मुनहसर है कि एक हफ्ते में तुम 35,000 देकर सिमी को ले जाओ, वरना मैं इस बाबू के साथ भेज दूंगी। अभी मालूम नहीं कि वो सच बोल रही है या झूठ। ये कहकर यशवंत मेरी तरफ उम्मीद भरी नजरों से देखने लगा। मैंने कहा, यशवंत बाबू, इस मामले में मैं क्या कर सकता हूँ, ये आपका जाती मामला है। वो गिड़गिड़ाने लगा। यशवंत बोला, आप जानते हैं मैं इतनी बड़ी रकम का बंदोबस्त नहीं कर सकता। आप मेरी आखिरी उम्मीद हैं। आप मुझे रुपए एडवांस दे दें, मैं बाकी जो डाक दिया करूंगा उसमें से आप मिन्हा कर लिया करें। मैंने कहा, यशवंत बाबू, आपकी लाई हुई सब डाक हमारे मतलब की नहीं होती। बस वो डाक मैं रखता हूँ जो मतलब की होती है। बाकी जो रुपए पहले मैं आपको दे चुका वो भी बहुत ज्यादा हैं। मैंने भी आगे जवाब देना होता है। सिर्फ एक सूरत है कि अगर तुम करतारपुर वाली फाइल्स जनरल के दफ्तर से ला कर दे दो तो तुमको रकम मिल सकती है, लेकिन वो तो जनरल साहब की सेफ में है और चाबियां जनरल साहब के पास होती हैं। यशवंत ने मायूसी से जवाब दिया और खामोश हो गया। मैंने फौरन सकूत को तोड़ा और कहा, यशवंत साहब, ज़रूरत इजाद की माँ होती है। आपके बकौल जनरल साहब की सेफ खोलते भी आप हैं और बंद भी आप करते हैं। इस दौरान साबन की टिकिया पर चाबियों के नक्श लिए जा सकते हैं। आप नक्श ले लें और चाबियां बनवा लें। जनरल साहब के जाने के बाद आप आसानी से सेफ खोलकर फाइलें निकाल सकते हैं। दफ्तर से वापसी पर फाइलें मेरे साथी को दे दें और रात को वापसी पर फाइलों के साथ 35,000 भी ले लेना। यशवंत सोच में पड़ गया। उसकी सोच डर की वजह से थी। मैंने उसे ज्यादा सोचने की मोहलत ना दी और कहा कि नक्श लेने से लेकर चाबी से सेफ खोलने तक 2 मिनट का काम है और आप पहले भी रिस्क तो ले ही रहे हैं। अपने प्यार की खातिर ये भी ले लें, वरना ऐसे ही घुटते मर जाएंगे और आपकी आत्मा को भी शांति नहीं मिलेगी। यशवंत जुनून में आ गया और कहा कि जब जिंदगी में खुशी ना हो तो जीने का मजा कब आता है। जिंदगी रंगीन बनाने के लिए मैं ये रिस्क भी ले लूंगा। साबन की टिकिया मैं आज ही लेता हूँ और फिर अपना काम शुरू कर दूंगा, लेकिन अगर मुझे ऐसा मौका ना मिले तो फिर सिमी मेरे हाथ से गई। मैंने कहा, लगन सच्ची हो तो मौका बना ही लिया जाता है। उसने कहा, ठीक है, आप रुपया तैयार रखें, मैं फाइलें लेकर ही आऊँगा। उसके बाद मैंने यशवंत से कहा कि कल से लेकर जब तक आप वो फाइलें नहीं लाते तब तक मेरे 2 साथी रोज़ाना उस दुकान के आसपास रहेंगे। यशवंत ने खुशी में कहा, ओके, और नमस्ते कहता हुआ चला गया। उसके जाने के बाद 10 मिनट के वक्फे से मैंने रेस्टोरेंट से बाहर निकलते ही अपने साथियों से कहा कि कल से रोज़ाना 2 साथी उसी दूध दही की दुकान के आसपास यशवंत की नज़र में रहें। जब यशवंत कोई अहम फाइल्स आप लोगों को दे तो घर पहुंचकर मुझसे फ़ोन पर राब्ता करें और फिर मुगल होटल के रेस्टोरेंट में मुझे वो पहुंचा आएं। उस दिन के बाद हम हर रोज़ यशवंत की डाक का इंतज़ार करने लगे। मेरे 2 साथी रोज़ाना उस दुकान के आसपास यशवंत को नजर आते। आहर मुकर्ररा तारीख पर यशवंत ने डाक दी और साथ तमाम खास खास स्वीपर्स के नाम और किस अफसर के दफ्तर की सफाई कौन करता है सारी डिटेल हमें भेज दी। हमने उन तमाम फाइल्स की तस्वीरें बनाई। उसके अलावा इमरजेंसी के लिए कापियां भी तैयार कर ली। उसी दौरान अब्दुल करीम भी 4 सफ़हात पर मुश्तमिल अपनी एक तहरीर दे गया। अब्दुल करीम जितनी अच्छी उर्दू बोलता था उसके मुताबिक उसकी लिखाई इतनी अच्छी नहीं थी। अब्दुल करीम ने अपने और कर्नल शंकर के मुतल्लिक बहुत कुछ लिखा, यहाँ मुख्तसर बयान करता हूँ। उसने कहा कि कर्नल शंकर सख्त भी हैं मगर नरम दिल भी बहुत हैं। मेरे अपेंडिक्स के ऑपरेशन के सिलसिले में मेरी फुल हेल्प की, मुझे फल वगैरह ला कर देता रहा, पैसे भी देता है। उसने जो खास बात लिखी वो ये है कि रात को कर्नल सोते में भारतीय हुकूमत और फौज को गाली देता है और कहता है, भारत ने मशरकी पाकिस्तान अलहदा करवा कर बहुत बड़ी गलती की है। आइंदा जो भी जंग होगी वो एटमी जंग होगी। उस जंग में सब मुसलमान इकट्ठे हो जाएंगे और भारत अकेला रह जाएगा। भारत को टुकड़े होने से कोई नहीं रोक सकता।
ایٹمی جنگ مسلمان تو برداشت کر لیں مگر ہندو وہ برداشت نہیں کر پائیں گے، اور پھر جو بغاوت ہوگی اس بغاوت میں بھارت چھوٹی چھوٹی ریاستوں میں تقسیم ہو جائے گا۔ اس لیے میں دعا کرتا ہوں کہ اس جنگ سے پہلے بھارت ٹکڑے ٹکڑے ہو جائے تاکہ وہ ایٹمی جنگ نہ ہو سکے۔ یہ سب باتیں کرنل شنکر خواب میں سوتے ہوئے بولتا تھا۔ اس تحریر کو پڑھ کر میں نے اندازہ لگایا کہ عبد الکریم قابل اعتماد آدمی ہے، اور دوسرا میں نے فیصلہ کیا کہ کرنل شنکر کے مزید قریب ہو کر اس سے اہم معلومات حاصل کروں۔ عبد الکریم نے یہ بھی لکھا کہ صبح جب وہ بیدار ہوتا ہے تو مجھ سے رات والی اپنی ساری باتیں پوچھتا ہے۔ جب میں اسے بتاتا ہوں تو کہتا ہے شکر ہے تم نے سنی، کسی اور نے نہیں سنی۔ پھر مجھے وہ 15 روپے دے دیتا ہے اور کہتا ہے کھاؤ پیو اور جان بناؤ، کیونکہ آئندہ جنگ میں تم مسلمانوں نے بہت اہم رول ادا کرنا ہے۔ یشونت کے دیے ہوئے سویپرز کے نام میں نے اپنے ان 2 ساتھیوں کو بتائے جو پہلے ہی سویپرز کی نگرانی کر رہے تھے۔ انہیں ان 3 سویپرز کو ہینڈل کرنا تھا۔ سمی کی ماں کی دی ہوئی مہلت ابھی باقی تھی اور میں اس مہلت میں اضافہ بھی کروا سکتا تھا۔ یشونت کو سیف کی چابیاں بنوانے اور مطلوبہ فائلیں نکالنے میں جو دشواریاں پیش آ سکتی تھیں وہ بھی میرے پیش نظر تھیں، لیکن میں اور میرے ساتھیوں کا حال یہ تھا کہ صبح سے شام تک یشونت کے دفتر آنے تک کامیابی کی آس لگائے بیٹھے رہتے تھے۔ شام کو جب یشونت سر جھکائے خاموشی سے گزر جاتا تو ہم سب بھی مایوس ہو جاتے تھے۔ یہ دراصل تاراپور کے ایٹمی بجلی گھر کے متعلق معلومات کی اہمیت اور ون ٹائم مشن ہونے کی وجہ سے تھا۔ بعض اوقات مجھے خیال آتا کہ یشونت اپنی مہم کے خطرات کے پیش نظر کہیں اس کام سے دستبردار ہی نہ ہو جائے۔ ایسی صورت میں زری کے ساتھ اس کی نازیبا ننگی فوٹو اور ہیڈ کوارٹر کی وہ فائل جس پر کلاسیفائیڈ اینڈ کانفیڈینشل لکھا ہوا تھا اس کا سہارا لینا پڑتا۔ لیکن میں چاہتا تھا کہ یشونت اپنی دیرینہ خواہش کی طلب میں یہ کام کرے۔ جب سمی کی ماں کی دی ہوئی مہلت ایک دن باقی رہ گئی تھی تو یشونت نے دفتری ڈاک کے ساتھ ایک خط دیا جسے میرے ساتھیوں نے فوراً مجھے پہنچا دیا۔ خط میں یشونت نے گولچا سینما کے ریسٹورنٹ میں آج ہی ملنے کا کہا تھا اور وقت بھی خود ہی طے کر لیا تھا۔ مقررہ وقت پر میں ریسٹورنٹ پہنچا تو یشونت کی حالت ناگفتہ تھی۔ اس کا چہرہ اس کی مایوسی اور ناکامی کی وجہ سے بجھا ہوا تھا۔ اس نے بتایا کہ جنرل کئی روز سے دفتر نہیں آ رہا اور اس نے 1 ہفتے کی چھٹی لے رکھی ہے، جس میں سے 4 دن گزر چکے ہیں، اور چھٹی سے پہلے کے 2 دنوں میں نہ ہی جنرل نے اسے طلب کیا اور نہ ہی موقع مل سکا کہ جنرل کے دفتر میں داخل ہو سکوں۔ وہ جب بھی جنرل کے دفتر کی طرف گیا میٹنگ ہو رہی ہوتی تھی۔ یشونت اپنی ناکامی سے حد درجہ مایوس تھا۔ اسے لگا اب سمی کا حصول ناممکن ہو گیا ہے۔ میں نے اس کی ڈھارس بندھائی اور کہا کہ جنرل کی چھٹی ختم ہونے دو، پھر موقع مل جائے گا۔ یشونت نے کہا کہ موقع تو یقیناً مل جائے گا مگر بے فائدہ ہوگا۔ سمی کی ماں کی دی ہوئی مہلت تو کل ختم ہو رہی ہے۔ یہ ایسا موقع تھا جس میں یشونت کی مدت بڑھا کر اسے تر و تازہ کرنا تھا۔ میں نے یشونت سے کہا کہ وہ دل چھوٹا نہ کرے، سمی یقیناً اسے ہی ملے گی۔ میں نے اسے 1000 روپے دیے اور کہا کہ ٹھیک 9 بجے وہ اسے سمی کے بالا خانے پر ملے گا۔ سمی کی ماں کو مزید مہلت دینے کے لیے منانے کی کوشش کروں گا۔ یشونت اور میں اکٹھے ریسٹورنٹ سے باہر نکلے۔ وہ اپنے گھر کی طرف چلا گیا اور میں نے ٹیکسی پکڑی اور سیدھا سمی کے بالا خانے پر پہنچ گیا۔ میں دراصل محفل جمنے سے پہلے ہی سمی کی ماں کو بریف کرنا چاہتا تھا۔ جب میں وہاں پہنچا تو محفل سجانے کے لیے سامان ہو رہے تھے۔ میں نے سمی کی ماں سے علیحدگی میں لے جا کر کہا کہ آج رات میں اور یشونت 9 بجے تمہارے ہاں آئیں گے۔ یشونت کا مہلت مانگنے پر پہلے تم انکار کر دینا۔ میرے بہت زیادہ اصرار کرنے اور یشونت کے لیے میرے 5000 پیشگی دینے پر اسے مزید 10 دن کی مہلت دے دینا۔ یہ باتیں سمجھا کر میں واپس ہوٹل چلا آیا۔ 9 بجے تک تیار ہو کر اور پیسے لے کر میں پھر چھاوڑی بازار میں سمی کے بالا خانے کے قریب پہنچ گیا۔ یشونت وہاں پہلے ہی پان کی دکان پر کھڑا تھا۔ کہنے لگا میں تو 8:30 بجے ہی یہاں پہنچ گیا تھا اور پان کی دکان پر سے ہی سوڈا اور گلاس لے کر موڈ بنا رہا تھا۔ ہم دونوں سمی کے بالا خانے میں اکٹھے داخل ہوئے۔ محفل شروع ہو چکی تھی۔ میں نے سمی کی ماں کو اشارے سے پچھلے کمرے میں بلایا۔ وہ کمرے میں آ گئی اور ساتھ ہم داخل ہو گئے۔ میں نے یشونت سے کہا جو کہنا ہے جلدی جلدی کہہ ڈالو۔ یشونت نے مزید مدت مانگی تو سمی کی ماں نے صاف انکار کر دیا۔ کہنے لگی صاحب جی ہم لوگ تو کھلی کتاب کی طرح ہیں، اس بازار میں ہر طرف سمی سمی ہو رہا ہے، ایک سے بڑھ کر ایک بولی لگانے کو تیار ہے، اور ادھر آپ ہیں
कि दूसरी बार मोहलत मांग रहे हैं। सिमी को हासिल करना है तो उसके ख्वाब देखने के लिए भी जेब भरी हुई होनी चाहिए। ये तो महज यशवंत बाबू के पुराने गाहक होने के सबब उसे बता दिया था, वरना उन्हें भी दूसरों की तरह दावतनामा ही मिलता। अब मैं बहुत जल्द सिमी की ये रस्म अदा कर दूंगी। गाहक तो पहले ही मेरे इशारे के मुंतजर हैं। यशवंत ने कई बार गिड़गिड़ा कर मोहलत मांगी, लेकिन वो पुरानी घाघ टस से मस ना हुई। मैंने जब ये देखा कि यशवंत बिल्कुल ही मायूस हो चला है, तो मैंने सिमी की माँ से कहा कि आप ये ना समझें कि यशवंत बाबू के पास पैसे नहीं हैं। उन्होंने पैसे कहीं लगा रखे हैं, बस उनकी वसूली बाकी है और अब बस चंद रोज की बात है। आप अपनी रस्म की तैयारी करें। ये कहते हुए मैंने 5,000 सिमी की माँ को दे दिए और कहा, ये 5,000 पेशगी है। आप आज से 10वें रोज रस्म की तैयारी रखें, इससे पहले ही आपको बकिया रकम मिल जाएगी। बुढ़िया ने 5,000 तो फौरन दबोच लिए और बोली, बाकी 30,000 तो सिमी के हुए और रस्म की अदायगी यूं ही नहीं होती। इस बाजार के बाला खाने वालों की दावत होती है। हम सब अपने ग्राहकों को भी दावत देते हैं। रात गए तक बाजार की सब लड़कियां मुजरा करती हैं। सिमी के लिए जोड़ा भी सिलवाना है और यशवंत बाबू सिमी को मुंह दिखाई के लिए 12 तोले का सेट भी देना है और सब अखराजात यशवंत बाबू को ही देने होंगे। मेरे पूछने पर सिमी की माँ ने कहा कि मजीद 10,000 रुपये खर्च होंगे। मैंने उसे कहा कि वो 30,000 के साथ आपको मिल जाएंगे, आप बस तैयारी करें। सब बातें तय करके हम कमरे से बाहर हाल में आ गए। महफिल अभी सही तरह जमी नहीं थी। यशवंत खुशी से फूला नहीं समा रहा था। सिमी की माँ ने मुझे बैठने पर बहुत जोर दिया, मगर मैंने एक ज़रूरी काम का बहाना करके वहां से निकल आया, जबकि यशवंत अभी से खुद को आधा दुल्हा समझने लग गया था और बड़ी शान से महफिल में बैठ गया। उसकी जेब में मेरे दिए हुए 1,000 रुपये कुल बुला रहे थे। मैंने चलते चलते यशवंत से कहा कि कल शाम 7 बजे मुझे गोलचा के रेस्टोरेंट में ज़रूर मिले। अगले रोज़ शाम को यशवंत मुझे गोलचा के करीब ही नजर आया। मैंने उसे रेस्टोरेंट में जाने का इशारा किया और चंद मिनटों के वक्फे के बाद मैं भी रेस्टोरेंट में दाखिल होकर उसकी टेबल पर जा बैठा। मेरे दो साथी हस्बे मामूल हमारी निगरानी कर रहे थे। यशवंत ने मेरे बोलने से पहले ही मेरा बहुत बहुत शुक्रिया अदा किया कि गुज़िश्ता रात मैंने उसके ख्वाबों को बिखरने से बचा लिया था। वो जब चुप हुआ तो मैंने कहा, यशवंत बाबू, मेरे बस में जो कुछ भी था मैंने कर दिया, अब आगे आपकी हिम्मत है। 5,000 मैंने सिमी की माँ को दे दिए हैं, इससे ज्यादा मैं कुछ नहीं कर सकता। अब आपको वो फाइलें हर सूरत लेकर आनी होंगी। मजीद 10,000 सिमी की माँ ने रस्म के लिए मांग लिए हैं, मैं वो भी अदा कर दूंगा, लेकिन उसके लिए मजीद आपको थोड़ा सा काम करना होगा। जनरल के सेफ में सिर्फ ये 2 फाइलें ही नहीं होंगी, बल्कि और भी बहुत सी अहम फाइलें होंगी। जनरल की ऑफिशियल डायरी भी उसी सेफ में होगी। आप तारापुर की 2 फाइल्स के साथ दूसरी अहम फाइल भी मुझे ला कर देंगे, क्योंकि फाइल्स में मौजूद कागजात आप ही टाइप करते हैं। इस जनरल से जो पहले जनरल तैनात थे, उनकी डायरियां भी वही मौजूद होंगी, क्योंकि जाने वाले जनरल ये डायरियां अपने साथ नहीं ले जाते, बल्कि न्यू आने वाले की रहनुमाई के लिए वहीं छोड़ जाते हैं। आप ये डायरियां भी फाइल्स के साथ हमरा जरूर लाएं। यशवंत मेरी बातें बहुत गौर से सुन रहा था। मैंने सिलसिला कलाम जारी रखते हुए कहा कि यशवंत बाबू, जिस दश्त में आपने कदम रखा है, वहां हर हर लम्हे आपको पैसों की जरूरत पड़ेगी। सिमी को महज अपना बनाकर रखने के लिए हर माह आपको उसे माकूल रकम देनी होगी। आपको सिमी की फरमाइशें पूरी करने के लिए भी खासी रकम की जरूरत रहेगी। आपकी इस मद में सब ज़रूरियात मैं पूरी करूँगा, लेकिन आपको हमारी ज़रूरियात पूरा करना होंगी। अगर आपका भरपूर ताअवन मिलता रहा तो आपको पैसों की कभी भी कमी महसूस नहीं होगी। मेरी सारी बातों के दरमियान यशवंत सिर्फ मुझे टिक टिकी बांधे देखता रहा था। मैं खामोश हुआ तो चंद लम्हे वो खामोश रहा, फिर बोला, साहिब, मुझे आपके नाम का भी इल्म नहीं और ना कभी आपने मुझे बताया है और ना ही मैंने कभी पूछने की हिम्मत की है, लेकिन सिमी के बाला खाने पर आपसे इत्तफाकन मुलाकात हो गई। उस पहली मुलाकात से लेकर आज तक जो हालात गुजरे हैं, इससे मुझे यकीन हो गया है कि आप किस मुल्क के लिए काम कर रहे हैं। आपसे तावन करते हुए मैं खुद गले तक फंस चुका हूँ। मेरी वापसी की कोई सूरत नहीं है और आपके साथ ताउन में ही मेरी बका है। मेरे खिलाफ आपके पास इतने सबूत हैं कि आप मुझे जिंदा दरगोर करवा सकते हैं और फांसी पर चढ़वा सकते हैं।